دست بدن میں ہیں کڑیاں لوہار سے بولے یہ مولا آہستہ کاٹ یہ زنجیریں لاشا یہ صدائیں دیتا ہے بغداد کے پل پر کاظم کا کس نے یہ جنازہ رکھا ہے قید تنہائی تھی اور موسی یہ کاظم مولا ختم بینائی تھی اور موسی یہ کاظم مولا ستم آرائی تھی اور موسی یہ کاظم مولا ماں گھبرائی تھی اور موسی یہ کاظم مولا وقت کڑا تھا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر ابن الزہرا یا موسیٰ بن جعفر سید مولا سید مولا جانے کیسا زہر دیا ہے تن پاش پاش ہائے کاظم کا ہو گیا ہے گٹھڑی میں آئے مولا گٹھڑی میں آئے مولا بغداد کے پل پر رکھا ہے جو گزرتا ہے اس پہ ہستا ہے رات سے پل پہ لاشا رکھا ہے جو گزرتا ہے اس پہ ہستا ہے بے بسی پر